مومنین، مولانا مصطفیٰ وکیل صاحب کی اس عشرے کی آخری مجلس تھی آج. میں دربار معصومین علیہ السلام کے انتظامیہ کی جانب سے مولانا صاحب کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری دعوت کو قبول فرماتے ہوئے یہاں پہ اس بارگاہ کی خدمات کے لیے تشریف لے آئے. خدا نے متعال سے دعا ہو کہ خدا نے متعال مولانا صاحب کی اس خدمات کو قبول و منظور فرمائے اور مولانا صاحب کی صحت و سلامتی و توفیقات میں اضافہ فرمائے. انشاءاللہ کل سے مولانا سید قاسم رضوی صاحب خطاب فرمائیں گے. یا حسین یا حسین. بولی سجاد سے ماں، بولی سجاد سے ماں، سو رہی ہے سکینہ، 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 سو رہی ہے شام کا ہے یہ زندہ، شام کا ہے یہ زندہ، سو رہی ہے سکینہ، سو رہی ہے. کوئی گریا کرے اب نہ کوئی بکا، شاہ والا کا پڑھتے ہوئے مرثیا، کہہ دو سب سے میری جان، کہہ دو سب سے میری جان، سو رہی ہے سکینہ، سو رہی ہے. کب سے سوئی نہیں آج سوئی ہے یہ، اپنی قسمت پہ گھٹ گھٹ کے روئی ہے یہ، ہو کے قسمت سے نالا، ہو کے قسمت سے نالا، سو رہی ہے سکینہ، سو رہی ہے. میری بچی سے بابا کا سینہ چھینا، خاک زندہ نے اب اس کا بستر بنا، دیکھو حال پریشان، دیکھو حال پریشان، سو رہی ہے سکینہ، سو رہی ہے. شمر رونے پہ پیر لگاتا رہا، غمزدہ کو مقدر رلاتا رہا، سختیوں سے ہراساں، سختیوں سے ہراساں، سو رہی ہے سکینہ، آ گئی ہے پلٹ کر نہ جائے گی یہ، شام کا یہ ہی زندہ بسائے گی یہ، قید خانے کی مہمان، قید خانے کی مہمان، سو رہی ہے سکینہ، سو رہی ہے سکینہ. کوئی گریا کرے اب نہ کوئی بکا، شاہ والا کا پڑھتے ہوئے مرثیا، کہہ دو سب سے میری جان، کہہ دو سب سے میری جان، سو رہی ہے سکینہ، سو رہی ہے. شام کا یہ ہے زندہ، شام کا ہے یہ زندہ، سو رہی ہے سکینہ، سو رہی ہے سکینہ. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين
وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، خصوصا سيدي أبو الفضل العباس ابن أمير المؤمنين جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولا وابن مولا، السلام عليك يا غريب الغربة، السلام عليك يا سلطان يا أبا الحسن يا علي ابن موسى الرضا، روحي وجسمي لك الفدا. سيدي رزقنا الله في الدنيا زيارتكم وفي الآخرة شفاءتكم. الصلاة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا صاحب الأسر والزمان، ألمان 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 من فتن الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن. سيدي عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك، وجعلنا من أنصارك وعوانك والمستشهدين بين يديك. الصلاة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.